انصاف دو، بند کرو جسٹس۔ 24 گھنٹے کے اندر دارو صحت اپنی رپورٹ سامنے لے کے آئے۔ کب تک ایک باپ اپنی بیٹی کو کھوتا رہے گا اور یہاں پہ آ کے وہ اپنے آنسوؤں سے روتا رہے گا؟ یہ حقیقت ہے کہ آپ زندہ لے کر جائیں اور مردہ لے کر آئیں، یہ ہے دارو صحت کی ہسٹری۔ دارو صحت کی انتظامیہ 24 گھنٹے کے اندر اپنی انویسٹیگیشن رپورٹ ہم سے اور میڈیا سے شیئر کرے۔ معصوم نشوہ، جسے یہ بھی نہیں معلوم کہ اس کے معمولی پیٹ کے درد نے اس کے گھر والوں کی زندگی میں اچانک کیا تبدیلی پیدا کرتی ہے۔ خدا کے لیے کوئی دارالموت میں مت لے کے آئے اپنے بچوں کو، وہ دارالموت میں مت لے کے آئے۔ کس طرح اس درد نے حیوانیت، لاقانونیت اور بے حسی کا پردہ چاک کیا ہے؟ یہ سفید کوٹ کے پیچھے چھپے بھیڑی ہیں۔ اب اس باپ کو انصاف ملنا چاہیے جس کی بیٹی ان لوگوں کی وجہ سے آج اس حال میں پہنچی۔ اس کے اونر کو گرفتار کیا جائے، اس کے جو مینجمنٹ ہے، ٹاپ مینجمنٹ ہے، اس کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ اسے تو یہ بھی نہیں معلوم کہ جو کچھ اس کے ساتھ ہوا اس کے ذمہ داروں کو کس طرح سزا ملے گی۔ شاید نہ ملے، کیونکہ ان بڑے اسپتالوں کی عمارتوں، دالانوں، کمروں اور آئی سی یوز کے پیچھے بہت بڑے ہاتھ ہیں جو آپ کو دھمکیاں دلوا سکتے ہیں، آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کا نقصان ہو سکتا ہے۔ نقصان سوائے آپ کے یہاں کسی کو بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ ہمارے شعبے، ہماری پرسنالٹیز، ہمارا مفاد اپنی جگہ، لیکن جو تکلیف آپ کو ہوگی وہ آپ کو ہی ہوگی اور کسی کو نہیں ہوگی۔ یہ واقعہ پہلا واقعہ نہیں، اس طرح کتنی نشوہ اور ارحم ان اسپتالوں کی درندہ سفت مافیا کے مفادات کی بھیٹ چڑھتے رہیں گے۔ کیا میڈیا پر دکھائے جانے والے اس واقعے کا کوئی منطقی انجام ہوگا، یا یہ بھی باقی کیسز کی طرح سرد خانے کی نظر ہو جائے گا؟